سودا کے تو شہر خاص، آپ میرے پس منظر میں بے حد و حساب ٹریفک کا شور سن سکتے ہیں۔ ہم آلودگی کی بہت سی اقسام پر بات کرتے ہیں، مگر صوتی آلودگی پر بات کرنا بھول جاتے ہیں۔ شور سے پیدا ہونے والی یہ آلودگی ہمارے اعصاب، ہماری تخلیقی قوتوں کو گھن کی طرح سے کھا جاتی ہے، اور اس سے ہم کیا کریں؟ اب ہم لوگوں کا مفر بھی ممکن نہیں۔ تو کوشش کیجئے کہ جو وقت مجبوراً آپ کو اس صوتی آلودگی سے متاثر کر رہا ہے، اس کو تو صبر و شکر سے گزاریں، مگر اپنی باقی زندگی کے اندر خاموشی یا ہلکی پھلکی گفتگو اور بہت زیادہ گیجٹس کے شور سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، کیونکہ یہ آپ میں چڑچڑاپن پیدا کر سکتا ہے۔ یہ شور آپ کی تمام تر صلاحیتوں کے لیے نقصان دہ، اور پھر اس شور کے ساتھ ہمیں اندازہ ہے کہ ماحولیاتی آلودگی بھی آتی ہے۔ دھواں اور دیگر مضر صحت مادے جو ہیں وہ بھی ہمارے سانسوں کے ذریعے ہمارے پھیپھڑوں تک پہنچ کے ہمیں نقصان پہنچاتے ہیں۔ تو خود کو آلودگی سے بچائیے، اور چلتے چلتے ایک روحانی اور اخلاقی آلودگی بھی ہوتی ہے، جس میں حسد کی نہ غصہ، نفرت، لوگوں پر ناجائز دباؤ اور ظلم ہوتا ہے، تو ہمیں اس آلودگی سے بھی بچنے کی ضرورت ہے۔